بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم امید کرنا میرے بہن بھائی سب ٹھیک ہون گے اللہ پاک سارے نو خوش رکھے جتے جتے واسطے پے نے اور بہت شکریہ میرے ویکھن دا میرے ویڈیو نو ویکھدے نے اللہ پاک سارے سلامت رکھے ہسدے واسطے رہو اور سب جس طرح تہانوں سارے نو پتہ ہے جنے وی دنیا دے بھائی بھرا مسلمان واسطے پے نے رہندے پے نے سارے نو پتہ کہ رمضان دا چند رانا نظر آ گیا میرے والوں میرے فیملی والوں سارے نو بہت بہت مبارک ہوئے بڑی خوشی آ رہی ہے انتظار بچوں نے انتظار ہے سانوں بھی بڑا انتظار ہے شکر الحمدللہ اللہ کا بڑا شکر ہے اللہ کا بڑا بہت بہت لکھ لکھ شکر ہے کہ ساری زندگی سے پھر ایک بار رمضان مبارک آیا ہے تو ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ پاک سانوں ساری تفریقات اضافہ کرے ساری دعا ہے اللہ پاک سانوں گناہوں نوں معاف کرے اور اس ماہ رمضان کے مہینے سے سانوں نیک نیکیاں کرن دی تفیقہ دے اور روزے رکھنے تفیقہ دے اور سن صحت دے خصوصا دعا میں پہن پرا کرشن آسمان سے جی ٹھیک نہیں رہتی ہے تو ہم پہلے ویڈیو جیسا ہی کر لو یہ پرسنل ڈرائیور آئی ہوئی ہی آج پھر ڈرائیور آئی ہے کمی بہت پانی دی بہت زیادہ کمی ہے شدنا کمی ہے اور دعا کرے ہو ماہ رمضان چ اللہ پاک نے صحت دے صحت ہو جائے اللہ پاک نے صحت دے کو روزے رکھے کرے اور روزہ نماز مکمل کریے تو پھر کوشش کریں گے اللہ پاک ان شاء اللہ تعالیٰ ہی مدد رہنا اللہ پاک ہی مدد پیدا کر دینا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ میرے بھن بھرا سارے دعا کر چڑھو تو ان شاء اللہ روزے رکھاں گے اور سارے روزے اللہ پاک قبول کرے سحری بھی رکھنی ہے باقی چند نظر آج آیا اور اج پہلی سحری بھی ہو گئی اور دعا ہے سارے بھن بھرا میرے واسطے دعا کر چڑھو سہی ٹائم میں بھی دعا گوں ہے میرے بھن بھرا جنہیں ویکھن والے نے سارے میرے ذہن چ نے نام سارا میرے یاد ہے کہ سب لئی ان شاء اللہ دعا ہے میں دعا گو ہے ان شاء اللہ جنہیں دعا والوں کیا ہے ساری ماں جی نے ایک سلمہ انہوں نے دعا والوں کیا ہے اللہ پاک انہیں صحت اور زندگی دے انہوں نے بچوں نو بیٹے نو صحت عطا کرے اور جنہیں بھن بھرا نے ویکھن والے سارے میرے ذہن چ نے فیصلہ باد تو انہوں نے اللہ پاک صحت باہر گئے ہیں اللہ پاک پردیش انہوں نے سکون عطا کرے اللہ پاک انہوں نے پریشانی دور کرے اور جنہیں عظمت بھائی نے ساڈے وہ بھی کافی دنوں کے رابطے چ نہیں ہے اللہ پاک انہوں نے اور فیملی نے بھی سارے صحت اور زندگی دے بہت بہت میرے لو مبارکاں دے سارے اور جنہیں بھن بھرا نے میرے ذہن چ نام پھرتے پے نے بس اللہ نظر نہیں لگ سکتا پھر کسی نے کوئی ایسی ویڈیو بناؤ جی سارے بھن بھرا نام بھی لا گے تو دعاؤں بھی گاؤں گے کسی واسطے دعا کرنی ہے اپنے واسطے دعا کرنی ہوں دعا کہڑی گھڑی منظور ہے جس گھڑی سے ساری دعا قبول ہو گئی ہے تو یہ کہنا میں موبائل دینی ہے ہاں جی السلام علیکم میرے بہن بھراؤ میرے والوں بھی رمضان مبارک میرے سارے بہن بھراؤں کو رمضان دی خوشی چ بہت سانو خوشی ہوئی ہے آمین اللہ جی آمین ہاں جی تے اللہ پاک سانو ہمت توفیق دے روزے رکھن دی تے صحت تندرستی دے تے میرے بہن بھراؤں دی اللہ پاک صحت تندرستی دے آمین سلام سب میرے بہن بھراواں نوں توفیق دے اللہ پاک روزے آمین تو ہن جی سے میں کہنا کہ جن رمضان روزہ ہوندا اللہ پاک صحت دے اندر اٹھ گھنٹے صحت ہونی دی ہے ہاں جی اللہ پاک صحت دے ہاں جی تو بچے نوں میرے ذہن وچ اج دا کوئی چیز پائی ہے رمضان دی خوشی وچ نا کس طرح کیا رہیا تے کوئی میرا وی ذہن ہے کہ بچے نوں نا کوئی پارٹی اج کرائی ہے کہندے پے ہن کہ سانوں تو میرا ذہن ہے کہ رمضان میں کیا ہے کہ پتر جدہ رمضان دی پہلی ہے نا خوشی کا بڑا دینا بڑی خوشی ہے تو ہم کو پارٹی پولی دیا گے تو کوئی مٹھی مٹھی شاہ پاؤں گا تو ہم تو مٹھی شاہ والوں نہیں مان دے بے کیے کو لوگ کیا ہے پتر نہ کر انہوں چھڑ دے کیے کو لوگ کیا ہے تو کیے کو لوگ نہیں کہتے ہیں نہیں دونی شاہ کھانے ہیں کوئی برگر برگر کھوا دے کوئی انجی کھوا دے تو میں کہہ رہا ہے کہ کیے تو لے آنے ہیں کہتے ہیں نہیں برگر کھانا ہے تو انہوں برگر برگر لے آگے دیاں گے تو وہ کھوانے ہیں اللہ پاک ساری قبول کرے تو انہوں میں کہنا ہے کہ کل افطاری پہلی افطاری کرنی ہے جب پھر کھا لیا کوئی نہیں منتے پہ عزت کرتے پے میں ٹھیک ہے بھائی تو انہوں ہونی کر دینے تو چلو چلنے ہیں جا کر انہوں کو چیز چول لے آنے برگر لے آنے کھانے کنے لے آنے تین چار لے آؤ تین چار جنے لے آؤ تین لے آؤ چار لے آؤ کل لے تو میں کہنا کل افطاری ٹائم دے بعد نہیں سفر کرتے میں کہنا افطاری ٹائم کو چیز چول لے آؤں ہو تو کوئی گل نہیں وہ لے آؤں گے ہاں جی کوئی گل نہیں وہ بھی اللہ پاک برکت پائے گا وہ بھی دے گا اللہ ہاں جی مچھر ہے پر جلے بھی لنے مچھر آنڈا ہے بہت زیادہ مچھر ہو گیا سا لیتے تے کمرے پرستہ کوئی نہیں ہے کمرے سلاس رو ہونے مچھر مچھر فسا رہا تھا مچھر بہت زیادہ تھے درے بھی ختم ہونا رہی ہے
تو کھانا کھانا پہلے نے بنا لیا اے دوپہر نے کھانا بنا لیا تیار کر لیا اے میں نا سارا کھانا بناؤں انشاءاللہ تعالی تو جانے جی انہاں نے جا کے پالی پوری کرانے تو تم اللہ سب تے اپ کھانا کل افطار ٹائم کر لو ہاں جی کیونکہ کہندا میرا دکان دا میرا چہرہ نہیں ظاہر کرنا کیونکہ وہ بندہ یار نہیں ویڈیو پسند کرتا ہے ٹھیک ہے علی بھائی تیرا نہیں دستا ہے اے کو سٹرائک نہیں ہے ویسے تے بھائی ہن جو بندہ سنے گا یار انا کو شرط آرام بیٹھی بٹھی جا کے تے نال اپنے جی نے میں چلو سنے گا کے بناون گے یار ٹھیک ہے مال ٹھیک ہے ہاں اصل برگر لے آندے نے تے حرم فاطمہ کو بے دی کی لے گئے ہیں برگر لے کے آئے ہیں اوئے ہائے کھانا ہے شاپر پتہ صحیح کرنا ہے کھانا ہے شاپر جی لے آندے گل جاندے نے وچ پیرے پلیٹاں دے لے آنے ہیں پلیٹاں لے آ کے پانے ہیں نہیں ٹھیک تے انہاں نوں کٹ کے دینا ہے چوری تے لے آنی ہے انہاں نوں پیسے تے کر لندے ہاں پنج لے آندے نے پنج دو ہے شاپر جی تین ادھر نے ماشاءاللہ جی اور پارٹی بچوں کی ہو گئی ہے چلو اللہ شکر ہے میں لگا بوتل لیا میں بوتل لے ہی نہیں ٹھنڈ بھری ہے سردی پین ڈی برگر ہی آدھے 600 روپے کے بچے خوش ہو گیا نا اللہ دعا کرے سارے رکھنا سارے دعا کرو جی سارے دعا کرتے ہیں اللہ پاک تفیق آ دے سارے اضافہ کرے تو ہو دیا گے افطاری کا بھی کوئی سامان سمون کر لیا ہے ہاں جی افطاری کا سامان بھی لین جانا ہاں جی کل میں تھوڑے نال جاواں افطاری کا سامان لین واسطے ہاں جی افطاری دی تیاری کرا گے چلو اللہ کرے خیر ہی ساری ہو جائے جناب کل انشاءاللہ روزہ ہو جائے گا ہاں جی چھٹی نہ گفران ہوا کتنے گوڑے تھلے رکھا تھا ماشاء اللہ جی میرا کہہ رہا ہے اچھا چلو حرم فاطمہ میرا کون سا ہے پاپا کو نہیں دینا دینا کون سا دینا ہے ہاں وہ حرم فاطمہ کر دیں کیچپ چھوڑ دے ابھی چھوڑ دے نکل گئی ہے کیچپ چھوڑ دو ادھر چھوڑ دے نکل گئی ہے میں تو چنگا ہوگا تو کی کہندے دو دو لہرو
ਦੁੱਧ ਮੈਂ ਹੁਣ ਅੱਧਾ ਕਿਲੋ ਹੀ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮੈਂ ਕਿਲੋ ਦੁੱਧ ਦੇ ਛੜੇ ਕਰੋ ਹੁਣ ਰੋਜ਼ੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਦੇਹੀ ਜਮਾਣਾ ਕਰਨਾ ਆ ਹਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਹਿੰਦੀ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੀ ਮੈਂ ਕਿਲੋ ਦੇਣ ਦੀ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਛੇਤੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਿਓ ਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਚਾਹੀਦਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਚ ਦਹੀਂ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਜਮਾਣਾ ਹੋਰ ਵੀ ਕੰਮ ਅੱਜ ਵੀ ਦਹੀਂ ਜਮਾਣਾ ਹੈ ਕਿ ਹੈ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਵਾਲੀ ਜਾਗ ਜਾਗ ਤੇ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਦੁੱਧ ਹੁਣ ਅੱਧਾ ਕਿਲੋ ਮਿਲਿਆ ਉਹ ਹੀ ਲਾ ਲਾਂਗੇ ਫਿਰ ਅੱਜ ਚਲ ਲਾ ਲਿਓ ਜੀ ਲਾ ਲਿਓ ਜਾਗ ਲਾ ਲਿਓ ਦਹੀਂ ਲਾ ਲਿਓ ਕੋਈ ਲਓ ਜੀ ਠੰਡਾ ਹੋ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਬੈਗ ਖਾਣ ਦਾ ਹੋਰ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਉੱਥੇ ਬੈਗ ਕਹਿੰਦੇ ਖਾਣਾ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਬੈਗ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਰਸ਼ ਰੁਸ਼ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨੇ ਘਰ ਕਰੋ ਤੇ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਕੋਈ ਠੰਡੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਘਰ ਖਾਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੰਦਾ ਤਸੱਲੀ ਨਾਲ ਖਾ ਲੈਂਦਾ ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਆ ਛੇਤੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਖਾਦੇ ਜਾਂਦੇ ਹੂੰ ਸ਼ਬਰ ਕਰ ਲੈਣਾ ਬਾਹਰ ਸ਼ਬਰ ਜੇ ਬਾਹਰ ਗਿਆ ਹਾਂ ਤੂੰ ਸ਼ਬਰ ਰੱਖ ਲੈ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਹੈ ਦਮ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਹੀ ਹੈ ਸ਼ਾਪਰ ਜੀ ਮੇਰੀ ਹਰ ਮੂੰਹ ਵੀ ਖਾ ਰਹੀ ਹੈ ਦੇਖੋ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰੇ ਤੋ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਬਾਈਓ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਖੈਰ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਤੋ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੇ ਆਪਣੀਆਂ ਬਹਾਰਾਂ ਲਾਜ ਰੱਖੇ ਤੋ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।